السلام علیکم. ابھی کرائسٹ چرچ کی جو خبر ملی ہے, جس طرح آسٹریلیا کے بالکل پڑوس میں نیوزی لینڈ کا شہر کرائسٹ چرچ ہے, وہاں پہ النور مسجد میں جو دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے, جس بات پر ہم لوگ شروع سے اور میں بھی اپنی ویڈیوز میں ہم سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ دہشت گردوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, ان کا کوئی ایمان نہیں ہوتا, یہ لوگ ایک خاص طبقے سے تعلق رکھتے ہیں جس طبقے کا نہ مذہب, نہ انسانیت, نہ کچھ ہے. یہ لوگ انسانوں کو مار کر پتہ نہیں کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. جس انداز میں انہوں نے آج مسجد میں شہید کیے, میرا دل ان کی فیملیز کے لیے, ان لوگوں کے لیے جس میں شہید ہوئے ہیں, ان کے لیے رو رہا ہے, ان کے لیے افسردہ ہے کہ پوری دنیا میں مسلمان جمعے کے دن نماز پڑھ کے نکلتے ہیں, ابھی ہم نکلے ہیں مسجد سے, تو یہ ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. اس سے کچھ چیزیں ثابت ہوئی ہیں. ایک تو یہ چیز ثابت ہوئی ہے کہ جو مسلمانوں پر ہمیشہ ایک لیبل لگایا جاتا ہے, کوئی واقعہ ہوتا ہے تو خبروں میں, میڈیا میں جس انداز میں اس کو پورٹری کرتے ہیں کہ دہشت گرد تھے, آج خبروں میں یہ بات نہیں کی جا رہی تھی. میس شوٹنگ کا ذکر ہو رہا تھا, اس میں یہ کہا جا رہا تھا جی کہ اس میں کچھ لوگ شہید ہو گئے ہیں, کچھ لوگ مارے گئے ہیں, لیکن کسی نے یہ نہیں کہا کہ کچھ مسلمان بھی تھے اور مارنے والا, اس کے بارے میں کوئی بات ابھی تک بظاہر پولیس نے نہیں بتائی. لیکن وجہ کچھ بھی ہو, ان جیسے ملکوں میں, ان شہروں میں, مسجدوں میں اگر مسلمان سیف نہیں ہیں تو پوری دنیا میں جنگ عظیم دوئم سے لے کر آج تک اگر آپ ہسٹری اٹھا کر دیکھیں تو سب سے زیادہ جو قوم پسی ہے وہ مسلمان ہی ہیں, اور سب سے زیادہ جس قوم کے اوپر الزامات لگے وہ بھی مسلمان ہی ہیں. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے, یہ ان سیاستدانوں کے لیے, خاص طور پر ویسٹ کے ان سیاستدانوں کے لیے جو کہ نفرت کے بیوپاری ہیں, جو مسلمانوں کے بارے میں نفرت پیدا کرتے ہیں یہاں, ان کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان ملکوں میں دہشت گردی کے وہ جراثیم نہ آئیں تو آپ کو یہ ہیٹ سپیچ اور پروپیگنڈا بند کرنا پڑے گا. مسلمانوں اور بلکہ کسی بھی مذہب کے بارے میں کسی قسم کی بات کرنے میں احتیاط کریں, جو لوگ آپ کو سنتے ہیں, آپ کو دیکھتے ہیں, کیونکہ آپ کے جو الفاظ ہیں وہ کسی بھی معاشرے میں نفرت کا سبب بنتے ہیں اور پھر اس طرح کے واقعات جنم لیتے ہیں. دوسری بڑی اہم بات یہ, بنگلہ دیش کی کرکٹ ٹیم وہاں موجود تھی, شکر اللہ کا وہ لوگ خیریت سے ہیں. یہ واقعہ پاکستان میں سری لنکا ٹیم کے ساتھ ہوا تھا اور اس کے بعد ہم لوگوں کی کرکٹ بند ہوگی. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ نیوزی لینڈ کے ساتھ ایسا ہو, لیکن اب دنیا کا دوہرا معیار سامنے آئے گا کہ ہم نے تو پی ایس ایل کا انعقاد کر کے دنیا کو دکھا دیا ہے کہ ہم تو پرامن, اور جو دہشت گردی ہے جس کو ہماری وردی نے ختم کیا, تو کیا دنیا بھی اس دہشت گردی کو ختم کرے گی؟ کیا یہ جنگ جو جاری تھی, جاری ہے اور جاری رہے گی؟ اللہ تعالیٰ پوری دنیا کے مسلمانوں کو اور تمام مذاہب کے لوگوں کو, تمام انسانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور اس قسم کے واقعات سے بچائے.